وقفے کے بعد ناظرین ایک مرتبہ پھر آپ کا استقبال کرتے ہیں اور آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج کی بزم کا ہم آغاز کریں۔ ہمارے مہمان منتظر ہیں آپ کو اپنے کلام سنانے کے لیے، تو آئیے اس سے پہلے اپنے مہمانوں سے آپ کو تعارف کراتے ہیں۔ جی ہاں ناظرین، بالکل میری دائیں جانب نعت خواہ جو تشریف فرما ہے ان کا نام ہے ندیم عاصم اور مراج الدین، آپ دونوں کا خیر مقدم ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اسی طریقے سے میری بائیں جانب ہے شان عالم اور عادل رضا، آپ دونوں کا بھی استقبال ہے۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ورحمۃ اللہ۔ تو آج کی بزم کا ہم آغاز کرتے جی ہیں قاری صاحب۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں ہدیہ نعت پیش کر رہے ہیں شان عالم۔ بسم اللہ کیجیے شان۔ بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑی شان والا مدینے کا والی، فرشتے بھی میری زبیں چومتے ہیں، فرشتے بھی میری زبیں چومتے ہیں، میں جب چوم لوں ان کے روزے کی جالی، میں جب چوم لوں ان کے روزے کی جالی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بہت خوب۔ جہاں میں انوکھا ہے ان کا مدینہ، جہاں میں انوکھا ہے ان کا مدینہ، زمانے میں ہے ان کی چوکھٹ نرالی، زمانے میں ہے ان کی چوکھٹ نرالی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑی شان والا مدینے کا والی، ملے ان کی رحمت کی خیرات سب کو، ملے ان کی رحمت کی خیرات سب کو، گیا کوئی بھی ان کے در سے نہ خالی، گیا کوئی بھی نہیں ان کے در سے خالی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑی شان والا مدینے کا والی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑے سے بڑا جن کے در کا سوالی، بڑی شان والا مدینے کا والی، مدینے کا والی، مدینے کا والی۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت شان عالم، بہت ہی خوبصورت کلام ہے، جتنا خوبصورت کلام تھا اتنا ہی اچھا ترنم تھا، پیشکش بہت خوبصورت تھی آپ کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے بارے میں کلام کہا جائے، اشعار کہے جائیں، لکھنے والے بھی وہ خوش نصیب ہوتے ہیں
जिन हाथों से, जिन ज़बान से, दिलों से अल्लाह ताला एक कलाम निकलवाता है। क्योंकि शायरी का जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में जो अशार कहे जाते हैं ये अभी हाल ही में नहीं कहे गए, बल्कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से चलते आ रहे हैं। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक सहाबी थे हज़रत हस्सान रज़ी अल्लाहु अन्हु, और हुजूर की खिदमत में अशार पेश किया करते थे। जैसे जंग के मौके पर भी अशार पेश किया करते थे। हुजूर की खूबसूरत जुल्फ़ों के मुतालिक, आपके हुस्न के, आपके अखलाक के मुतालिक हमेशा अशार पेश किया करते थे। बल्कि एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश होकर जो हुजूर पर एक चादर थी वो हदिया क्या बात है। जी जी, क्योंकि शायर हैं और वो भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में अशार कहने वाले, तो खुश नसीब हैं वो लोग। बहुत खूबसूरत बात कही कारी साहब। अब चले अगले नात खां की जानिब। नदीम साहब बिस्मिल्लाह कीजिए। गुलशने दिल की हर एक कली खिल उठी, दरगुजर मेरी हर एक ख़ता हो गई। कि गुलशने दिल की हर एक कली खिल उठी, दरगुजर मेरी हर एक ख़ता हो गई। तेरी दहलीज पर, तेरी दहलीज पर मैंने सर रख दिया, तेरी दहलीज पर मैंने सर रख दिया। जो क़ज़ा थी वो पल में अदा हो गई। तेरी दहलीज पर चेहरा व शम्स है, जुल्फ़े वल्लैल है, आँखें माज़ाग़ तल में है रशे के कमर। चेहरा व शम्स है, जुल्फ़े वल्लैल है, आँखें माज़ाग़ तल में है रशे के कमर। दस्ते कुदरत ने, दस्ते कुदरत ने ऐसा सवारा तुझे, दस्ते कुदरत ने ऐसा सवारा तुझे, तुझ पे ही हुस्न की इंतहा हो गई। दस्ते कुदरत ने। बहुत खूबसूरत कलाम, बहुत अच्छी कोशिश थी आपकी, बखूबी आपने निभाया। तो आइए नाजरीन अगले सना खां की हम जानिब चलते हैं। हमारे साथ जिस तरीके से हमने इनका तारुफ भी कराया था, आदिल रज़ा हैं और हदिया नात पेश कर रहे हैं। तो आइए समात करते हैं। बिस्मिल्लाह कीजिए। खुशबू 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 मेरी ज़बान लुटाना शुरू किया। खुशबू मेरी ज़बान लुटाना शुरू किया। क्या बात। खुशबू मेरी ज़बान लुटाना शुरू किया। कि खुशबू मेरी ज़बान लुटाना शुरू किया। खुशबू मेरी ज़बान लुटाना शुरू किया। नाते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया। अरे नाते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया। खुशबू मेरी ज़बान लुटाना शुरू किया। लुटाना शुरू किया। लुटाना शुरू किया। सुभान अल्लाह। कि मुनकर नकीर ने कहा ये कौन है बता। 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 तो आशिक ने बस दुरूद सुनाना शुरू किया। आशिक ने बस दुरूद सुनाना शुरू किया। खुशबू मेरी ज़बान लुटाना शुरू किया। अरे नाते नबी जो मैंने सुनाना शुरू किया।
اور جنت بھی مسکرا کے مجھے دیکھنے لگی، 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 میں نے جو ماں کا پاؤں دبانا شروع کیا، میں نے جو ماں کا پاؤں دبانا شروع کیا، خوشبو میری زبان لٹانا شروع کیا، نعت نبی جو میں نے سنانا شروع کیا، اور بکری کے ساتھ شیر بور کھیلنے لگا، بہت خوب، بکری کے ساتھ شیر بور کھیلنے لگا، بکری کے ساتھ شیر بور کھیلنے لگا، بکری کے ساتھ شیر بور کھیلنے لگا، جب بکریاں نبی نے چرانا شروع کیا، ارے جب بکریاں نبی نے چرانا شروع کیا، نعت نبی جو میں نے سنانا شروع کیا۔ السلام علیکم۔ بہت خوبصورت کلام ماشاءاللہ، بہت ہی عمدہ کلام تھا واقعی، اور جس جوش کے ساتھ آپ نے کلام پڑھا نعتیہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، واقعی قابل دید ہیں آپ، اور مبارکباد کے مستحق بھی ہیں سنا، بالکل، کیونکہ جہاں انہوں نے اشعار میں ایک کہا کہ وہ ایک دور تھا شیر ببر بکریوں میں چلانے لگے، اسی طریقے سے ایک واقعہ مجھے بہت مختصر سا یاد آیا کہ جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کے بعد جب صحابہ کرام افریقی جنگلوں میں نکلے تو وہاں اس طریقے کے جانور بہت پائے جاتے تھے، جنگل میں ٹہلنا تھا، رکے اور یہ اعلان کیا گیا کہ آج اس جنگل کو خالی کر دو، کیونکہ یہاں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام، ان کے ماننے والے اور ان کے شہداء یہاں ٹھہریں گے۔ تو یہ آتا ہے کہ وہ جو جنگل میں جانور تھے، شیر تھے، وہ اپنے بچوں کو لے کر دوڑ رہے تھے، تو یہ آقا سے محبت کی ایک وہ تھی، اللہ تعالیٰ نے وہ دعائیں سنی اور اس طریقے سے ان کے رہنے کے لیے وہ جگہ خالی کر دی گئی۔ تو یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت، جانور بھی گواہی دیتے تھے کہ آپ نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن اخلاق اتنا خوبصورت تھا کہ جانور سے لے کے درندے پرندے چرند سب گواہی دیتے ہیں، پیڑ پودے سب، کیا بات ہے، جانور بھی اپنا پکش لے کر کے انصاف کے لیے حضور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جایا کرتے تھے، کیا بات ہے۔ مجھے بھی ایک واقعہ یاد آیا لیکن انشاءاللہ آئندہ کہوں گی کیونکہ وقت کی کمی ہے، آخری ثناء کی جانب چلتے ہیں۔ بسم اللہ کیجیے میراج الدین۔ جا کر کوئی طیبہ میں یہ آقا کو بتائے، بہت خوب، جا کر کوئی طیبہ میں یہ آقا کو بتائے، جا کر کوئی طیبہ میں یہ آقا کو بتائے، جا کر کوئی طیبہ میں یہ آقا کو بتائے، گزرے ہوئے لمحوں کی بہت یاد ستائے، گزرے ہوئے لمحوں کی بہت یاد ستائے، مت چھیڑ صبا مجھ کو ابھی زخم ہرے ہیں، مت چھیڑ صبا مجھے کو ابھی زخم ہرے ہیں، ایسا
आंसू निकल आए, ऐसा ना हो आँखों से ये आंसू निकल आए। क्या बात है। दुनिया में फ़कत आपकी हस्ती है, ओ हस्ती। क्या बात है, बेशक। या रसूल अल्लाह, दुनिया में फ़कत आपकी हस्ती है, ओ हस्ती, जिससे ये उजाला ही उजाला नजर आए, जिससे ये उजाला ही उजाला नजर आए। फिर मासी मुझे गोद की ठंडक हुई हासिल, सुभान अल्लाह। फिर मासी मुझे गोद की ठंडक हुई हासिल, है याद मुझे गुंबद खजरा तेरे साए, है याद मुझे गुंबद खजरा तेरे साए, जाकर कोई तैबा में ये आका को सुनाए, गुजरे हुए लम्हों की बहुत याद सताए। सुभान अल्लाह, गुजरे हुए लम्हों की वो याद सताए। क्या बात है, बहुत खूबसूरत कलाम। एक रूहानी सी कैफियत तारी हो गई थी आपके कलाम सुन के, क्यों क़ारी साहब? बिल्कुल, समातों को मुअत्तर किया इन्होंने अपनी आवाज़ से, अपने कलाम से। जी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में आपने हमें गुम कर दिया। इतना खूबसूरत और इस सुकून इत्मीनान के साथ जो आपने कलाम पढ़ा, उसमें आपने थोड़ा क्लासिकल टच भी डाला, उससे और ज़्यादा खूबसूरत हो गया ये कलाम आपका। क्यों क़ारी साहब? जी बिल्कुल। इस खूबसूरत से कलाम के बाद वक्त हो चला है प्रोग्राम को ख़त्म करने का। आप सभी लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया इस स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए, बहुत खूबसूरत कलाम पेश करने के लिए। तो नाज़रीन, इसी तरीके से आपके लिए बज़्म सजाएंगे। तब तक के लिए दीजिए हम सभी को इजाज़त, और हम सभी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।